کراچی پریس کلب میں معروف گلوکار شہزاد رائے اور دیگر فنکاروں کی جانب سے سانحہ قصور کے خلاف پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہزاد رائے اور ماہرہ خان سمیت دیگر فنکاروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر گلوکار شہزاد رائے نے ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، اور میں سمجھتا ہوں ہمارا پورا پاکستان کا کرمنل جسٹس سسٹم اس میں فیلئر کا شکار ہے، لیکن صرف لٹکانے اور مارنے سے اگر ریزالو ہوتا ہوتا ایشو تو یہ بہت پہلے شاید کم ہو چکا ہوتا، جس طرح سے ہمارے یہاں اگریشن دکھایا جاتا ہے مارنے پر۔ اس کو ماں باپ اور اسکول یہاں پر اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا اور کریکلم کا پارٹ بنانا پڑے گا۔ ماں باپ کو بچوں سے بات کرنی پڑے گی اور بچوں کو اپنے ماں باپ کو بتانا ہوگا کہ یہ ہمیں جب ہاتھ لگاتا ہے تو ہمیں اچھا نہیں لگتا ہے۔ اپنے ماں باپ جب آپس میں ہی بات کرنا چھوڑ دیں گے تو ہم کیسے اس ایشو کو ریزالو کریں گے؟ تو میری آج ہم سب کی، میرے جو دوست یہاں پر کھڑے ہیں، جو آرگنائزیشنز موجود ہیں، ہم سب کی صرف ایک ڈیمانڈ ہے کہ لائف اسکل بیسڈ لرننگ جو ایجوکیشن جو ہے، جس میں بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ ان ذاتیوں سے کیسے بچنا ہے، وہ کریکلم کا پارٹ بن سکے۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔